پانی پینے کے آداب ابتدا میں بسم اللہ پڑھنا پینے کی چیز میں پونگ نہ مارنا پانی بیٹھ کر پینا ابھی زمزم کڑے ہو کر پینا پانی تین چانس میں پینا پانی جلدی جلدی نہ پینا برتن دائیں ہاتھ میں پکڑ کر پانی پینا پانی کو دیکھ کر پینا آخر میں الحمدللہ کہنا